السلام علیکم محترم ناظرین، آج میں آپ کے سامنے ان دوستوں کے لیے جن دوستوں کو خارش ہو جاتی ہے اور وہ بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں، پورے جسم میں خارش ہو، چاہے اعضائے مخصوصہ پر، چاہے جسم کے کسی بھی نازک حصے پہ خارش ہو، شفا ہے اور ہمارا یہ گارنٹی والا نسخہ ہے اور ہم نے یہ دیکھیں لکھ کر بھی لگایا ہوا ہے، خارش کی اور نسیل کی ادویات ہم فری دیتے ہیں، تو ہم آپ کو بھی بتاتے جا رہے ہیں کہ آپ بھی ان کو استعمال کریں، اگر آپ کے نزدیک کسی دوست کو یا گھر میں کسی کو خارش ہے تو آپ ان کو بنا کر دے سکتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں، یہ سفید زاج ہے، زاج سفید، ٹھیک ہے، آپ یہ پنساری سے جا کر زاج سفید کے نام سے میڈیسن لے سکتے ہیں، یہ پنساری کی دوا دکان سے ملے گی۔ آپ نے اس کو اس طرح باریک پاؤڈر کر لینا ہے، یہ دیکھیں میرے بھائیو، آپ نے اس کو ایسے باریک پاؤڈر کر لینا ہے، گرائنڈر مشین میں کر لیں یا تمام دستے سے کر لیں۔ آپ نے اس کا ایک چمچ لینا، ٹھیک ہے، اتنی آپ نے یہ لینا، اتنی، تو آپ نے یہ دیکھ لیں، اتنا آپ نے سرسوں کا تیل لینا ہے، یا اگر یہ دو چمچ ہے تو آپ نے 100 گرام سرسوں کا تیل لے لینا، یہ 50 گرام میں ایک چمچ، چاول کھانے والا یہ جو چمچ ہوتا ہے، آپ نے ایک چمچ بھر کر اس زاج سفید کا ایک برتن میں ڈال دینا ہے، اور 50 گرام سرسوں کا تیل، یہ دیکھیں خالص ترین آپ نے لینا ہے میرے دوستو، اگر آپ کو زیادہ کی ضرورت ہے پھر آپ 100 گرام سرسوں کا تیل لے سکتے ہیں، اور 2 چمچ زاج سفید کے باریک پاؤڈر کر کے اس میں مکس کر لینا ہے، یہ ایک مرم سی بن جائے گی، آپ نے پورے جسم میں یا جہاں جہاں بھی خارش ہو تو آپ نے وہاں لگانی ہے، ہاتھوں پہ ہو جائے ایسے، ٹھیک ہے، خارش ہو یا جائے مخصوصہ کے گرد و ارد گرد ہو، جہاں بھی ہو تو آپ نے اوپر لگا کر رات کو سو جانا ہے میرے دوستو، صبح اٹھ کر نیم گرم پانی کے ساتھ نہا لینا ہے، تازے پانی کے ساتھ بھی نہا لیں تو اچھا رہے گا، اور 2 سے 3 بار آپ کو لگانی پڑے گی، ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ خارش کا نام و نشان مٹ جائے گا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ ہمارے چینل حکیم سندروی کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، میں آپ سے پھر کہہ رہا ہوں میرے دوستو، یہ خارش کے لیے انتہائی زبردست نسخہ ہے، زاج سفید، یہ ذہن میں رکھ لیجیے، اس کا نام ہے زاج سفید، یعنی زا الف جیم، زاج، اس کو زاج کے نام سے بولتے ہیں، آپ پنساری کی دکان سے لے سکتے ہیں، بڑے پنساری کی دکان سے لیں، اور بڑے ڈیلوں کی شکل میں ہوتی ہے، چھوٹے ٹکڑے ہوتے ہیں، آپ اس کو باریک پاؤڈر کر لیں، بہت ہی اچھی چیز ہے، تو اور جس کو بھی لگائیں گے انشاءاللہ خارش بالکل ختم ہو جائے گی، اور اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، طیبہ دعا خانہ حکیم سندروی، موبائل نمبر ہمارا 0333465470، اوکے، اللہ حافظ۔